को 10:30 बजे के लिए रखा गया। 10:30 बजे इस मरतबा फिर लास्ट टाइम की तरफ जिस तरह कोर्ट में एक मरतबा हुआ था, कंप्लेनेंट खावर माने का खुद आया, अदालत को वो कह रहे हैं कि मुझे 10 मिनट का टाइम चाहिए। अदालत ने अपने प्रोसीडिंग रेगुलेट करने बड़ी उम्मीद से कि आज ऑर्डर अनाउंस होगा, इसलिए अदालत ने उसको 10 मिनट के लिए नहीं बल्कि पूरे आधे घंटे का टाइम दिया। उसने बड़ी गैर अखलाकी गुफ्तगू कोर्ट के अंदर की है, ऐसे अल्फाज अदा किए जो हम इस कैमरे के सामने बता नहीं सकते। 11 मरतबा उसने डेम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, 11 मरतबा उसने हिल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। हमने जज साहब से रिक्वेस्ट की कि प्रोसीडिंग आपने कंडक्ट करने हैं, इतने सारे लोग आए हुए हैं, हम इंसाफ की खातिर, इस केस के आखिरी फैसले की खातिर कि आज ये कंक्लूड हो और आपकी तरफ से जजमेंट अनाउंस हो, इसके लिए हम खामोश हैं। आखिर में जज साहब पे प्रेशर डाला गया, ये एक प्री प्लान की तरह हुआ है। जज साहब को कहा गया कि ये केस आप ना सुने। इस तरीके से दरख्वास्त पहले जो आई थी वो जज साहब ने डिसमिस कर दी थी, उसके खिलाफ कंप्लेनेंट खावर मानिका हाई कोर्ट नहीं गए थे। इसलिए आज जज साहब ने ये ऑर्डर किया है कि मैं हाई कोर्ट को लेटर लिखता हूँ, आज ही लेटर जाएगा, हाई कोर्ट फैसला करेगी कि ये केस दोबारा मैंने सुनना है या किसी और जज ने सुनना है। हम इसकी मजम्मत करते हैं, हम ये कहते हैं ये इंसाफ नहीं है, ये नाइंसाफ़ी है, ये फंडामेंटल असूलों के और बुनियादी हकूक़ के मनाफी है, ये इंसाफ का कत्ल है। इसके लिए इंतज़ार करते रहे। हमने जज साहब से रिक्वेस्ट की कि आप जजमेंट को सस्पेंड कर ले, आप सेंटेंस को सस्पेंड कर ले। ये वो तारीख़ी केस है जो सिर्फ 2 दिन में कंप्लीट हो चुका था, जिसमें एविडेंस की क्रॉस एग्जामिनेशन की इजाज़त नहीं दी गई थी, इसमें हमें एविडेंस प्रोड्यूस करने की इजाज़त नहीं दी गई है। ये एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन, बोगस और बेसलेस केस है। लेकिन जज साहब ने आज वो भी सस्पेंड नहीं किया। अदलिया से हम बड़ी उम्मीदें लगाए बैठे हैं, अदलिया के आज़ादी के लिए हम कोशिशें करते हैं। अब हमारी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इस्तदा है कि अगर वो लेटर आपके पास आया है तो हमारे साथ भी ऐसा हुआ था। जब KC1 रिक्यूज़ भी हुआ तो जज साहब ने 10 बजे ऑर्डर किया कि मैं रिक्यूज़ करता हूँ, 2 बजे अपना जज के सामने पेश हो जाए, और जब हम 2 बजे जज के सामने पेश हुए वहाँ दरख्वास्त से डिसमिस हो गई थी। ये सारा प्ली पेन है, ये गैर आईनी, गैर कानूनी है और ये इंसाफ का कत्ल है। जी प्लीज़। जी शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जिस तरह के बैरिस्टर गौहर ने आपको बताया, जिस तरह बैरिस्टर गौहर ने बताया कि किस तरह से आज की जो प्रोसीडिंग्स थी, किस तरह से हमारी साइड ने पूरा मौका दिया, एक ख़ास डेकोरम से हमने बिहेव किया, लेकिन जिस तरह से खावर मानिका ने बुरी ज़ुबान इस्तेमाल की, ये तो जो इन्होंने बात की है वो तो बहुत डिसेंट वर्ड्स हैं, लेकिन उन्होंने बड़ी फोश बातें की हैं जिसको कि कोर्ट के डेकोरम और जज साहब को उसको रोक देना चाहिए था, क्योंकि जो गुफ्तगू वो कर रहे थे और जो वो खान साहब पे जिस तरह की वो बातें कर रहे थे वो इंतहाई इखलाक से गिरी हुई बातें थी। दूसरी बात ये कि हमें बड़ा अफसोस है, हम समझते हैं कि हमें मालूम है कि इस वक्त अदलिया अपनी बका की जंग लड़ रही है, हमें ये भी मालूम है कि इस वक्त अदालतों पे काफ़ी प्रेशर है, लेकिन कल जब तारीख लिखी जाएगी तो वही जज सुरखरू होंगे और वही जज होंगे जो कि अपनी नवासों को, पोतों को और आने वाली नस्लों को अपने लिए ज़रिया या फ़ख्र बनाएंगे या एक ज़रिया एक हज़ीमत बनाएंगे या रुसवाई बनाएंगे। इसलिए ये बड़ा अहम है कि इंसाफ के मनसब पे बैठकर आपको इंसाफ करना चाहिए। इंसाफ का मतलब ये है कि फ़ौरन जब तक और नज़र भी आए इंसाफ होता हुआ, और ये जो चीज़ें डिलेइंग टैक्टिक्स हैं, इससे मकसद सिर्फ़ और सिर्फ जो पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस हैं उनको आगे डिले करना ताकि उनकी ज़मानतें ना हो सकें और उनको रिलीफ ना मिल सके। आखिर में बात यह है कि देखें जी, जो मुल्क जिस सूरत हाल से गुज़र रहा है
جو سیاسی عدم استحکام ہے، وہ سیاسی عدم استحکام کی ضامن صرف عدالتیں ہی ہو سکتی ہیں۔ عدالتوں پہ ایک بھاری بوجھ ہے کہ وہ انصاف کریں، اور اس ملک میں جو سیاسی بنیادوں پر بنائے ہوئے کیسز ہیں، خاص طور پہ خان صاحب پہ اور بشرا بیوی پہ، اور اگر آپ یہ دیکھیں کہ وہ لوگ جنہوں نے یہ کیس بنایا ہے، اس سے پورے پاکستان کی خواتین کی توہین ہوئی ہے۔ وہ کئی لوگ جو کہ چاہے وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوں، کہیں پہ بھی بیٹھے ہوں، ان کو ایکسپوز کر دیا ہے کہ ان کی شادیوں کو بھی کسی بھی وقت اس پہ سوالات اٹھائے جا سکتے ہیں اور اس کو متنازع بنایا جا سکتا ہے۔ پورے پاکستان کو معلوم ہے کہ یہ سیاسی بنیادوں پہ بنائے ہوئے کیسز ہیں، اور انشاءاللہ ہم اپنے انصاف یہاں کی عدالتوں سے بھی طلبگار ہیں، اور جو سب سے بڑا اوپر انصاف دینے والا ہے، ہم اس پہ اپنا یقین رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی دیر ہو جلدی ہو انشاءاللہ ہمیں انصاف ملے گا، عمران خان سرخرو ہوگا، اور انشاءاللہ وہ عوام میں دوبارہ ہوں گے۔ میں صرف یہاں پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرے ساتھیوں نے یہاں پہ بات کر لی ہے، میں مختصراً 2 پوائنٹ کروں گا۔ یہ ایک بھونڈی سازش تھی کہ وزیراعظم عمران خان صاحب کو اور بشرا بیوی کو پابند سلاسل رکھنے کی۔ یہ کیس ختم ہو چکا ہے، یہ اپنی موت مر چکا ہے۔ دوسری اہم بات، آج فیصلہ آ جانا تھا، آج یا کل میں فیصلہ آ جانا تھا، اور واضح تھا کہ ان کے پاس حقائق میں کچھ نہیں تھا، اور یہ اس چیز کو پرولونگ کرنے کی ناکام سازش ہے۔ دوسری اہم بات، ہمارے یہاں پہ خواتین ونگ کی صدر بھی موجود ہیں، کنول شوذب صاحبہ، ہماری خواتین بھی، ہمارے وکلاء بھی موجود تھے۔ الحمدللہ مجھے اپنے ساتھیوں پہ فخر ہے، اپنے وکلاء پہ، اپنی خواتین بہنوں پہ۔ جس طرح کی اشتعال انگیز وہاں پہ گفتگو مانیکا صاحب نے کی، پر یہاں پہ ہمارے ساتھیوں نے بہت تدبر کا مظاہرہ کیا، بہت ہی زیادہ پیشنس کا مظاہرہ کیا، کیونکہ ہمارا جو مشن ہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب اور بشرا بیوی کی امیجیٹ رہائی ہے۔ اس کے لیے ہم نے کڑوا گھونٹ بھی پیا، ہم لوگ چپ رہے، اور کمرہ عدالت میں پن ڈراپ سائلنس میں ساری باتیں ہم نے سنی، اور یہ ہماری کوئی کمزوری نہیں ہے، یہ ہماری طاقت ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کا ڈسپلن ہے الحمدللہ۔ اس سے آگے جس ملک میں رول آف لا، آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگی، وہ ملک میں واضح طور پہ کہہ سکتا ہوں وہاں پہ بدقسمتی کے ساتھ ترقی نہیں ہوگی۔ آج ہماری استدعا ہے اس جوڈیشری سے کہ آپ نے انگریزی میں کہتے ہیں پلیز سٹیپ اپ، آپ مظاہرہ کریں اپنی جرت کا، جس طرح کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 جج صاحبان نے جرت کا مظاہرہ کیا، اور انہوں نے خط لکھا سپریم جوڈیشل کونسل کو، انہوں نے خط لکھا چیف جسٹس آف پاکستان کو، اور انہوں نے کہا کہ ایجنسیز کی مداخلت کو ختم کرنا چاہیے عدالتی امور میں۔ وہی ہم لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں، اسی طرح کی جرت کا مظاہرہ آج یہاں پہ ججز کو کرنا چاہیے اور جج صاحب کو کرنا چاہیے۔ بہت شکریہ جی۔ کافی بات ہو گئی ہے، میں صرف یہ کہوں گی، خواتین اس لیے آئی تھی یہاں پر آئی تھی 52% آبادی کی اتنی انسلٹ ہوئی ہے۔ یہ کیس ایک فلڈ گیٹ کھولا جا رہا ہے خواتین کے حقوق پہ ڈاکہ مارنے کا، صرف پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے چکر میں جس قسم کا یہ گھٹیا کیس بنایا گیا، جو زبان بولی گئی، جو گالی گلوچ کی گئی، اس کی توقع ہمیں نہیں تھی کہ عدالت اس طرح کی اجازت دے گی۔ خواتین کی نظریں لگی تھی کہ آج یہاں سے انصاف ہوگا، فیصلہ آئے گا۔ یہ فیصلہ صرف بشرا بیوی کے لیے نہیں آنا، یہ فیصلہ پاکستان کی خواتین بہن بیٹیوں کے لیے آنا ہے۔ اور میں حیران تھی کہ خاور مانیکا نے آج عورتوں کی عزت اچھالی، گالی گلوچ کی، لیکن عدالت خاموش رہی، جس کی وجہ سے ہم پریشان بھی ہوئے، شرمندہ بھی ہوئے، اور آج ہمارے سر بھی جھکے ہیں، اور ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان کے عدالتی جو نظام ہے اس میں اگر خواتین جائیں گی کسی بھی تماشے کے لیے تو ان کو آگے سے تہمتیں لگیں گی، ان کو گالیاں دی جائیں گی۔ تو خدارا ہماری عدلیہ سے ریکویسٹ ہے، پاکستان کی 52% آبادی کے حقوق کی پروٹیکشن آپ کے ذمہ ہے۔ یہ کیس ایک
लैंड मार्क है। ये सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की बुनियाद पर जो केस बनाया गया है, इसके बहुत दूर रस नताइज होंगे। पाकिस्तान की जो इस्लामिक जो सोसाइटी है उसके ऊपर इसके बहुत बुरा प्रेसिडेंट सेट होगा। मेहरबानी करें, मैं अदालत से रिक्वेस्ट करूंगी, हाई कोर्ट से रिक्वेस्ट करूंगी कि जल्द अज जल्द इस पे नोटिस लें और इस केस को इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक इस्लामी कवानीन और पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक कंक्लूड करें, ताकि ख़वातीन के हकूक़ की भी प्रोटेक्शन हो और बुशरा बीबी को रिहा किया जाए। थैंक यू। आगे बात कर ले, हमारा ये बात कर ले अली भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज बहुत ही अफसोसनाक दिन है। बतौर वकील मैं ये कह रहा हूँ कि जिस तरह आज मैंने अब्यूज़ अदालत में देखी है, मैंने अपनी वकालत की ज़िंदगी में ऐसा नहीं देखा। सख्त आर्गूमेंट्स होते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन वकला के ज़रिए बात होती है और अदालत रेगुलेट करती है। मैं ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि अदालत के अंदर साबिक वज़ीर आज़म को, हमारे तो दोस्तों ने बातें की हैं बड़े सोफिस्टिकेटेड अंदाज में, मैं साफ अंदाज में बात कर रहा हूँ कि आज साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को अदालत में जज के सामने गाली दी गई है। बहुत गलत हुआ है, बहुत गलत हुआ है। आप अपने दलाइल में वज़न पैदा करें, आप गालियाँ ना दें, आप अब्यूज़ ना करें। और केस तो पिछली पेशी में ख़त्म हो चुका था। आज तो 9 बजे हम इस उम्मीद में थे कि फ़ैसला आएगा। हम तो हाई कोर्ट में थे। आज हाई कोर्ट में मोहतरम चीफ जस्टिस साहब के सामने हमने दरख्वास्त दी कि साइफर केस जो कल लगना था और यौम तकबीर की वजह से छुट्टी दी गई। 24 साल बाद इनको छुट्टी याद आई, अच्छी बात है, यौम तकबीर हम सबका है। लेकिन ये भी सोचिए कि जिसने बम बनाया अब्दुल कदीर खान, उसका नाम तक कल ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन में, कल किसी प्रेस रिलीज में, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ट्वीट में कहीं डॉक्टर कदीर का नाम नहीं था। हम उस वजह से आज गए कि यौम तकबीर की वजह से कल हियरिंग नहीं हो सकी, तो हमें अर्ली डेट में चीफ जस्टिस साहब ने पीर का दिन दिया। ठीक है, पीर के दिन इंशाल्लाह केस हो जाएगा। यहाँ जब पहुँचे तो एक अजब तमाशा देखा, एक तुरफा तमाशा देखा कि अदालत फैसला सुनाने की बजाय दोबारा मानेका साहब को मोहलत दे रही, और 10 मिनट की मोहलत दी और वो घंटे तक तकरीबन बोलता रहा वो आदमी। और वो ये नहीं सोच रहा था कि उस अदालत में ये हमारी बहनें और माएँ बैठी हैं, हमारी ख़वातीन बैठी हैं। लेकिन हम दोबारा ये कहते हैं, जिस तरह बैरिस्टर गौर साहब ने, उमर यूब साहब ने और शिबली साहब ने और हमारे वकला ने ये बात की है कि इंशाल्लाह, और हमारी बहन ने कमल शोज़ब साहिबा ने भी, कि हम अपना हौसला नहीं हारेंगे। मैंने अदालत में अपने वकला को भी ये बात की, हमारा काम मुकाबला करना है। हम हर फोरम पे जाएंगे, दलाइल में वज़न पैदा करेंगे, हमारे पास मजबूत केस है। और एक सवाल मैं ज़रूर मानिका साहब से पूछना चाहता हूँ, बसद एहतराम, क्योंकि उम्र में मुझसे बड़े हैं। आपको 5 साल बाद कैसे याद आया कि इद्दत में मसला है? जब शादी हुई थी इमरान खान वज़ीर आज़म नहीं थे, आप किसी प्रेशर में नहीं थे। और जब इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हुई, आपको पौने 2 साल बाद ये केस कैसे याद आया? इसका मतलब है कहीं ऐसा तो नहीं है कि जब आपकी गिरफ्तारी हुई और उसके बाद कोई सॉफ्टवेयर अपडेट का मसला तो कहीं नहीं है? ऐसा तो नहीं है कि जेल में जाने के बाद कोई सॉफ्टवेयर की अपडेशन हुई है? क्योंकि अगर आपको तकलीफ थी, अगर आपको शिकायत थी, तो शादी के पहले महीने, दूसरे महीने, पहले साल, दूसरे साल, तीसरे साल, चौथे साल, 5वें साल, आखिर आपको इतने साल बाद ये कैसे याद आया? इसका मतलब है कि तमाम केसेस की तरह ये भी कंकॉक्टेड है, ये भी जेली है, ये भी साजिशी केस है, इमरान खान को अंदर रखने की कोशिश है। याद रखिए आप सब जो ये सब कर रहे हैं, उम्मत का लीडर बाहर निकलेगा, शान से निकलेगा और वापस वज़ीर आज़म पाकिस्तान में जाएगा इंशाल्लाह। वज़ीर आज़म पाकिस्तान अपने हाउस में जाएगा और वहाँ से कौम को लीड करेगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। नामंजूर, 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 नामंजूर। और बुशरा बीबी की तरफ से आर्गूमेंट्स कंप्लीट हो चुके थे। इस केस में प्रोसिक्यूशन की तरफ से भी आर्गूमेंट्स कंप्लीट हो चुके थे। आज 9 बजे इस्तदा की गई कि कुछ गुजारिशात करेंगे प्रोसिक्यूशन वाले, इसलिए केस को 10:30 बजे के लिए रखा गया। 10:30 बजे इस मरतबा फिर लास्ट टाइम की तरफ जिस तरह कोर्ट में एक मरतबा हुआ था, कंप्लेनेंट खावर मानेका खुद आया। अदालत को वो कह रहे हैं कि मुझे 10 मिनट का टाइम चाहिए। अदालत ने अपने प्रोसीडिंग रेगुलेट करने बड़ी उम्मीद से कि आज ऑर्डर अनाउंस होगा, इसलिए अदालत ने उसको 10 मिनट के लिए नहीं
बल्कि पूरे आधे घंटे का टाइम दिया। उसने बड़ी गैर अखलाकी गुफ्तगू कोर्ट के अंदर की है, ऐसे अल्फाज अदा किए जो हम इस कैमरे के सामने बता नहीं सकते। 11 मरतबा उसने डेम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, 11 मरतबा उसने हिल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। हमने जज साहब से रिक्वेस्ट की कि प्रोसीडिंग आपने कंडक्ट करने हैं, इतने सारे लोग आए हुए हैं, हम इंसाफ की खातिर, इस केस के आखिरी फैसले की खातिर कि आज ये कंक्लूड हो और आपकी तरफ से जजमेंट अनाउंस हो, इसके लिए हम खामोश हैं। आखिर में जज साहब पे प्रेशर डाला गया, ये एक प्री प्लान की तरह हुआ है। जज साहब को कहा गया कि ये केस आप ना सुने। इस तरीके से दरख्वास्त पहले जो आई थी वो जज साहब ने डिसमिस कर दी थी, उसके खिलाफ कंप्लेनेंट खावर मानिका हाई कोर्ट नहीं गए थे। इसलिए आज जज साहब ने ये ऑर्डर किया है कि मैं हाई कोर्ट को लेटर लिखता हूँ, आज ही लेटर जाएगा, हाई कोर्ट फैसला करेगी कि ये केस दोबारा मैंने सुनना है या किसी और जज ने सुनना है। हम इसकी मजम्मत करते हैं, हम ये कहते हैं ये इंसाफ नहीं है, ये नाइंसाफ़ी है, ये फंडामेंटल असूलों के और बुनियादी हकूक़ के मनाफी है, ये इंसाफ का कत्ल है। इसके लिए इंतज़ार करते रहे। हमने जज साहब से रिक्वेस्ट की कि आप जजमेंट को सस्पेंड कर ले, आप सेंटेंस को सस्पेंड कर ले। ये वो तारीख़ी केस है जो सिर्फ 2 दिन में कंप्लीट हो चुका था, जिसमें एविडेंस की क्रॉस एग्जामिनेशन की इजाज़त नहीं दी गई थी, इसमें हमें एविडेंस प्रोड्यूस करने की इजाज़त नहीं दी गई है। ये एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन, बोगस और बेसलेस केस है। लेकिन जज साहब ने आज वो भी सस्पेंड नहीं किया। अदलिया से हम बड़ी उम्मीदें लगाए बैठे हैं, अदलिया के आज़ादी के लिए हम कोशिशें करते हैं। अब हमारी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इस्तदा है कि अगर वो लेटर आपके पास आया है तो हमारे साथ भी ऐसा हुआ था। जब केस वन रिक्यूज़ भी हुआ तो जज साहब ने 10 बजे ऑर्डर किया कि मैं रिक्यूज़ करता हूँ, 2 बजे अपना जज के सामने पेश हो जाए, और जब हम 2 बजे जज के सामने पेश हुए वहाँ दरख्वास्त डिसमिस हो गई थी। ये सारा प्ली पेन है, ये गैर आईनी, गैर कानूनी है और ये इंसाफ का कत्ल है। जी प्लीज़। जी शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जिस तरह के बैरिस्टर गौहर ने आपको बताया, जिस तरह बैरिस्टर गौहर ने बताया कि किस तरह से आज की जो प्रोसीडिंग्स थी, किस तरह से हमारी साइड ने पूरा मौका दिया, एक ख़ास डेकोरम से हमने बिहेव किया, लेकिन जिस तरह से खावर मानिका ने बुरी ज़ुबान इस्तेमाल की, ये तो जो इन्होंने बात की है वो तो बहुत डिसेंट वर्ड्स हैं, लेकिन उन्होंने बड़ी फोश बातें की जिसको कि कोर्ट के डेकोरम और जज साहब को उसको रोक देना चाहिए था, क्योंकि जो गुफ्तगू वो कर रहे थे और जो वो खान साहब पे जिस तरह की वो बातें कर रहे थे वो इंतहाई इखलाक से गिरी हुई बातें थी। दूसरी बात ये कि हमें बड़ा अफसोस है, हम समझते हैं कि हमें मालूम है कि इस वक्त अदलिया अपनी बका की जंग लड़ रही है, हमें ये भी मालूम है कि इस वक्त अदालतों पे काफ़ी प्रेशर है, लेकिन कल जब तारीख लिखी जाएगी तो वही जज सुरखरू होंगे और वही जज होंगे जो कि अपनी नवासों को, पोतों को और आने वाली नस्लों को अपने लिए ज़रिया या फ़ख्र बनाएंगे या एक ज़रिया एक हज़ीमत बनाएंगे या रुसवाई बनाएंगे। इसलिए ये बड़ा अहम है कि इंसाफ के मनसब पे बैठकर आपको इंसाफ करना चाहिए। इंसाफ का मतलब ये है कि फ़ौरन जब तक और नज़र भी आए इंसाफ होता हुआ, और ये जो चीज़ें डिलेइंग टैक्टिक्स हैं, इससे मकसद सिर्फ़ और सिर्फ जो पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस हैं उनको आगे डिले करना ताकि उनकी ज़मानतें ना हो सकें और उनको रिलीफ ना मिल सके। आखिर में बात यह है कि देखें जी, जो मुल्क जिस सूरत हाल से गुज़र रहा है, जो सियासी अदम इस्तेहकाम है, वो सियासी अदम इस्तेहकाम की ज़ामिन सिर्फ अदालतें ही हो सकती हैं। अदालतों पे एक भारी बोझ है कि वो इंसाफ करें, और इस मुल्क में जो सियासी बुनियादों पर बनाए हुए केसेस हैं, ख़ास तौर पे खान साहब पे और बुशरा बीवी पे, और अगर आप ये देखें कि वो लोग जिन्होंने ये केस बनाया है, इससे पूरे पाकिस्तान की ख़वातीन की तौहीन हुई है।
وہ کئی لوگ جو کہ چاہے وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوں کہیں پہ بھی بیٹھے ہوں ان کو ایکسپوز کر دیا ہے کہ ان کی شادیوں کو بھی کسی بھی وقت اس پہ سوالات اٹھائے جا سکتے ہیں اور اس کو متنازع بنایا جا سکتا ہے. پورے پاکستان کو معلوم ہے کہ یہ سیاسی بنیادوں پہ بنائے ہوئے کیسز ہیں اور انشاءاللہ ہم اپنے انصاف یہاں کی عدالتوں سے بھی طلبگار ہیں اور جو سب سے بڑا اوپر انصاف دینے والا ہے ہم اس پہ اپنا یقین رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی دیر ہو جلدی ہو انشاءاللہ ہمیں انصاف ملے گا. عمران خان سرخرو ہوگا اور انشاءاللہ وہ عوام میں دوبارہ ہوں گے. میں صرف یہاں پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے ساتھیوں نے یہاں پہ بات کر لی ہے, میں مختصراً 2 پوائنٹ کروں گا. یہ ایک بھونڈی سازش تھی کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو اور بشرا بی بی کو پابند سلاسل رکھنے کی. یہ کیس ختم ہو چکا ہے, یہ اپنی موت مر چکا ہے. دوسری اہم بات, آج فیصلہ آ جانا تھا, آج کل میں فیصلہ آ جانا تھا اور واضح تھا کہ ان کے پاس حقائق میں کچھ نہیں تھا اور یہ اس چیز کو پرولونگ کرنے کی ناکام سازش ہے. دوسری اہم بات, ہمارے یہاں پہ خواتین ونگ کی صدر بھی موجود ہیں, کنول شوذب صاحبہ, ہماری خواتین بھی, ہمارے وکلاء بھی موجود تھے. الحمدللہ مجھے اپنے ساتھیوں پہ فخر ہے, اپنے وکلاء پہ, اپنی خواتین بہنوں پہ. جس طرح کی اشتعال انگیز وہاں پہ گفتگو مانیکا صاحب نے کی, پر یہاں پہ ہمارے ساتھیوں نے بہت تدبر کا مظاہرہ کیا, بہت ہی زیادہ پیشنس کا مظاہرہ کیا, کیونکہ ہمارا جو مشن ہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی امیجیٹ رہائی ہے. اس کے لیے ہم نے کڑوا گھونٹ بھی پیا, ہم لوگ چپ رہے اور کمرہ عدالت میں پن ڈراپ سائلنس میں ساری باتیں ہم نے سنی. اور یہ ہماری کوئی کمزوری نہیں ہے, یہ ہماری طاقت ہے, یہ پاکستان تحریک انصاف کا ڈسپلن ہے. الحمدللہ اس سے آگے جس ملک میں رول آف لا, آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگی, وہ ملک میں واضح طور پہ کہہ سکتا ہوں وہاں پہ بدقسمتی کے ساتھ ترقی نہیں ہوگی. آج ہماری استدعا ہے اس جوڈیشری سے کہ آپ نے انگریزی میں کہتے ہیں پلیز سٹیپ اپ, آپ مظاہرہ کریں اپنی جرت کا, جس طرح کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 جج صاحبان نے جرت کا مظاہرہ کیا اور انہوں نے خط لکھا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو, انہوں نے خط لکھا چیف جسٹس آف پاکستان کو, اور انہوں نے کہا کہ ایجنسیز کی مداخلت کو ختم کرنا چاہیے عدالتی امور میں. وہی ہم لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں, اسی طرح کی جرت کا مظاہرہ آج یہاں پہ ججز کو کرنا چاہیے اور جج صاحب کو کرنا چاہیے. بہت شکریہ جی. اور بشرا بی بی کی طرف سے آرگومنٹس کمپلیٹ ہو چکے تھے. اس کیس میں پراسیکیوشن کی طرف سے بھی آرگومنٹس کمپلیٹ ہو چکے تھے. آج 9 بجے استدعا کی گئی کہ کچھ گزارشات کریں گے پراسیکیوشن والے, اس لیے کیس کو 10:30 بجے کے لیے رکھا گیا. 10:30 بجے اس مرتبہ پھر لاسٹ ٹائم کی طرف جس طرح کورٹ میں ایک مرتبہ ہوا تھا, کمپلیننٹ خاور مانیکا خود آیا. عدالت کو وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے 10 منٹ کا ٹائم چاہیے. عدالت نے اپنے پروسیڈنگ ریگولیٹ کرنے برس امید سے کہ آج آرڈر اناؤنس ہوگا, اس لیے عدالت نے اس کو 10 منٹ کے لیے نہیں بلکہ پورے آدھے گھنٹے کا ٹائم دیا. اس نے بڑی غیر اخلاقی گفتگو کورٹ کے اندر کی ہے, ایسے الفاظ ادا کیے جو ہم اس کیمرے کے سامنے بتا نہیں سکتے. 11 مرتبہ اس نے ڈیم کا لفظ استعمال کیا, 11 مرتبہ اس نے ہل کا لفظ استعمال کیا. ہم نے جج صاحب سے ریکویسٹ کی کہ پروسیڈنگ آپ نے کنڈکٹ کرنے ہیں, اتنے سارے لوگ آئے ہوئے ہیں, ہم انصاف کی خاطر, اس کیس کے آخری فیصلے کی خاطر کہ آج یہ کنکلوڈ ہو اور آپ کی طرف سے ججمنٹ اناؤنس ہو, اس کے لیے ہم خاموش ہیں. آخر میں جج صاحب پہ پریشر ڈالا گیا, یہ ایک پری پلان کی طرح ہوا ہے. جج صاحب کو کہا گیا کہ یہ کیس آپ نہ سنیں. اس طریقے سے درخواست پہلے جو آئی تھی وہ جج صاحب نے ڈسمس کر دی تھی, اس کے خلاف کمپلیننٹ خاور مانیکا ہائی کورٹ نہیں گئے تھے. اس لیے آج جج صاحب نے
ये ऑर्डर किया है कि मैं हाई कोर्ट को लेटर लिखता हूँ, आज ही लेटर जाएगा, हाई कोर्ट फैसला करेगी कि ये केस दोबारा मैंने सुनना है या किसी और जज ने सुनना है। हम इसकी मजम्मत करते हैं। हम ये कहते हैं ये इंसाफ नहीं है, ये नाइंसाफ़ी है, ये फंडामेंटल असूलों के और बुनियादी हकूक़ के मनाफी है, ये इंसाफ का कत्ल है। इसके लिए इंतज़ार करते रहे। हमने जज साहब से रिक्वेस्ट की कि आप जजमेंट को सस्पेंड कर ले, आप सेंटेंस को सस्पेंड कर ले। ये वो तारीख़ी केस है जो सिर्फ 2 दिन में कंप्लीट हो चुका था, जिसमें एविडेंस की क्रॉस एग्जामिनेशन की इजाज़त नहीं दी गई थी, इसमें हमें एविडेंस प्रोड्यूस करने की इजाज़त नहीं दी गई है। ये एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन, बोगस और बेसलेस केस है। लेकिन जज साहब ने आज वो भी सस्पेंड नहीं किया। अदलिया से हम बड़ी उम्मीदें लगाए बैठे हैं, अदलिया के आज़ादी के लिए हम कोशिशें करते हैं। अब हमारी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इस्तदा है कि अगर वो लेटर आपके पास आया है तो हमारे साथ भी ऐसा हुआ था। जब केस ईवन रिक्यूज़ भी हुआ तो जज साहब ने 10 बजे ऑर्डर किया कि मैं रिक्यूज़ करता हूँ, 2 बजे अपना जज के सामने पेश हो जाए, और जब हम 2 बजे जज के सामने पेश हुए वहाँ दरख्वास्त से डिसमिस हो गई थी। ये सारा प्ली पेन है, ये गैर आईनी, गैर कानूनी है और ये इंसाफ का कत्ल है। जी प्लीज़। जी शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जिस तरह के बैरिस्टर गौहर ने आपको बताया, जिस तरह बैरिस्टर गौहर ने बताया कि किस तरह से आज की जो प्रोसीडिंग्स थी, किस तरह से हमारी साइड ने पूरा मौका दिया, एक ख़ास डेकोरम से हमने बिहेव किया, लेकिन जिस तरह से खबर मानिका ने बुरी ज़ुबान इस्तेमाल की, ये तो जो इन्होंने बात की है वो तो बहुत डिसेंट वर्ड्स हैं, लेकिन उन्होंने बड़ी फोश बातें की जिसको कि कोर्ट के डेकोरम और जज साहब को उसको रोक देना चाहिए था, क्योंकि जो गुफ्तगू वो कर रहे थे और जो वो खान साहब पे जिस तरह की वो बातें कर रहे थे वो इंतहाई इखलाक से गिरी हुई बातें थी। दूसरी बात ये कि हमें बड़ा अफसोस है, हम समझते हैं कि हमें मालूम है कि इस वक्त अदलिया अपनी बका की जंग लड़ रही है, हमें ये भी मालूम है कि इस वक्त अदालतों पे काफ़ी प्रेशर है, लेकिन कल जब तारीख लिखी जाएगी तो वही जज सुरखरू होंगे और वही जज होंगे जो कि अपनी नवासों को, पोतों को और आने वाली नस्लों को अपने लिए ज़रिया या फ़ख्र बनाएंगे या एक ज़रिया एक हज़ीमत बनाएंगे या रुसवाई बनाएंगे। इसलिए ये बड़ा अहम है कि इंसाफ के मनसब पे बैठकर आपको इंसाफ करना चाहिए। इंसाफ का मतलब ये है कि फ़ौरन जब तक और नज़र भी आए इंसाफ होता हुआ, और ये जो चीज़ें डिलेइंग टैक्टिक्स हैं, इससे मकसद सिर्फ़ और सिर्फ जो पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस हैं उनको आगे डिले करना ताकि उनकी ज़मानतें ना हो सकें और उनको रिलीफ ना मिल सके। आखिर में बात यह है कि देखें जी, जो मुल्क जिस सूरत हाल से गुज़र रहा है, जो सियासी अदम इस्तेहकाम है, वो सियासी अदम इस्तेहकाम की ज़ामिन सिर्फ अदालतें ही हो सकती हैं। अदालतों पे एक भारी बोझ है कि वो इंसाफ करें, और इस मुल्क में जो सियासी बुनियादों पर बनाए हुए केसेस हैं, ख़ास तौर पे खान साहब पे और बुशरा बीवी पे, और अगर आप ये देखें कि वो लोग जिन्होंने ये केस बनाया है, इससे पूरे पाकिस्तान की ख़वातीन की तौहीन हुई है। वो कई लोग जो कि चाहे वो पार्लियामेंट में बैठे हों, कहीं पे भी बैठे हों, उनको एक्सपोज कर दिया है कि उनकी शादियों को भी किसी भी वक्त उस पर सवालात उठाए जा सकते हैं और उसको मुतनाज़ा बनाया जा सकता है। पूरे पाकिस्तान को मालूम है कि ये सियासी बुनियादों पे बनाए हुए केसेस हैं, और इंशाअल्लाह हम अपने इंसाफ यहाँ की अदालतों से भी से तलबगार हैं, और जो सबसे बड़ा ऊपर इंसाफ देने वाला है, हम उस पर अपना यकीन रखते हैं कि इंशाअल्लाह ताला देर हो जल्दी हो, इंशाअल्लाह हमें इंसाफ मिलेगा, इमरान खान सुरखरू होगा और इंशाअल्लाह वो अवाम में दोबारा होंगे। शुक्रिया। मैं सिर्फ यहाँ पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरे साथियों ने यहाँ पे बात कर दी है, मैं मुख्तसरन 2 पॉइंट करूँगा। ये एक भौंडी साजिश थी कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को और बुशरा बीवी को पाबंद सलासल रखने की। ये केस ख़त्म हो चुका है, ये अपनी मौत मर चुका है। दूसरी अहम बात
آج فیصلہ آ جانا تھا، آج یا کل میں فیصلہ آ جانا تھا، اور واضح تھا کہ ان کے پاس حقائق میں کچھ نہیں تھا، اور یہ اس چیز کو پرولونگ کرنے کی ناکام سازش ہے۔ دوسری اہم بات، ہمارے یہاں پہ خواتین ونگ کی صدر بھی موجود ہیں، کنول شوذب صاحبہ، ہماری خواتین بھی، ہمارے وکلاء بھی موجود تھے۔ الحمدللہ مجھے اپنے ساتھیوں پہ فخر ہے، اپنے وکلاء پہ، اپنی خواتین بہنوں پہ، جس طرح کی اشتعال انگیز وہاں پہ گفتگو مانیکا صاحب نے کی، پر یہاں پہ ہمارے ساتھیوں نے بہت تدبر کا مظاہرہ کیا، بہت ہی زیادہ پیشنس کا مظاہرہ کیا، کیونکہ ہمارا جو مشن ہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی امیجیٹ رہائی ہے۔ اس کے لیے ہم نے کڑوا گھونٹ بھی پیا، ہم لوگ چپ رہے، اور کمرہ عدالت میں پن ڈراپ سائلنس میں ساری باتیں ہم نے سنی، اور یہ ہماری کوئی کمزوری نہیں ہے، یہ ہماری طاقت ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کا ڈسپلن ہے۔ الحمدللہ اس سے آگے جس ملک میں رول آف لا، آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگی، وہ ملک میں واضح طور پہ کہہ سکتا ہوں وہاں پہ بدقسمتی کے ساتھ ترقی نہیں ہوگی۔ آج ہماری استدعا ہے اس جوڈیشری سے کہ آپ نے انگریزی میں کہتے ہیں پلیز سٹیپ اپ، آپ مظاہرہ کریں اپنی جرت کا، جس طرح کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 جج صاحبان نے جرت کا مظاہرہ کیا، اور انہوں نے خط لکھا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو، انہوں نے خط لکھا چیف جسٹس آف پاکستان کو، اور انہوں نے کہا کہ ایجنسیز کی مداخلت کو ختم کرنا چاہیے عدالتی امور میں۔ وہی ہم لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں، اسی طرح کی جرت کا مظاہرہ آج یہاں پہ ججز کو کرنا چاہیے اور جج صاحب کو کرنا چاہیے۔ بہت شکریہ جی۔ اور بشرا بی بی کی طرف سے آرگومنٹس کمپلیٹ ہو چکے تھے، اس کیس میں پراسیکیوشن کی طرف سے بھی آرگومنٹس کمپلیٹ ہو چکے تھے۔ آج 9 بجے استدعا کی گئی کہ کچھ گزارشات کریں گے پراسیکیوشن والے، اس لیے کیس کو 10:30 بجے کے لیے رکھا گیا۔ 10:30 بجے اس مرتبہ پھر لاسٹ ٹائم کی طرف جس طرح کورٹ میں ایک مرتبہ ہوا تھا، کمپلیننٹ خاور مانیکا خود آیا، عدالت کو وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے 10 منٹ کا ٹائم چاہیے۔ عدالت نے اپنے پروسیڈنگ ریگولیٹ کرنے برس امید سے کہ آج آرڈر اناؤنس ہوگا، اس لیے عدالت نے اس کو 10 منٹ کے لیے نہیں بلکہ پورے آدھے گھنٹے کا ٹائم دیا۔ اس نے بڑی غیر اخلاقی گفتگو کورٹ کے اندر کی ہے، ایسے الفاظ ادا کیے جو ہم اس کیمرے کے سامنے بتا نہیں سکتے۔ 7 مرتبہ آج بہت ہی افسوسناک دن ہے۔ بطور وکیل میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جس طرح آج میں نے ابیوز عدالت میں دیکھی ہے، میں نے اپنی وکالت کی زندگی میں ایسا نہیں دیکھا۔ سخت آرگومنٹس ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن وکلاء کے ذریعے بات ہوتی ہے اور عدالت ریگولیٹ کرتی ہے۔ میں یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ عدالت کے اندر سابق وزیر اعظم کو، ہمارے جو دوستوں نے باتیں کی ہیں بڑے سوفسٹیکیٹڈ انداز میں صاف انداز میں بات کر رہا ہوں کہ آج سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو عدالت میں جج کے سامنے گالی دی گئی ہے۔ بہت غلط ہوا ہے، بہت غلط ہوا ہے۔ آپ اپنے دلائل میں وزن پیدا کریں، آپ گالیاں نہ دیں، آپ ابیوز نہ کریں، اور کیس تو پچھلی پیشی میں ختم ہو چکا تھا۔ آج تو 9 بجے ہم اس امید میں تھے کہ فیصلہ آئے گا، ہم تو ہائی کورٹ میں تھے۔ آج ہائی کورٹ میں محترم چیف جسٹس صاحب کے سامنے ہم نے درخواست دی کہ سائفر کیس جو کل لگنا تھا اور یوم تکبیر کی وجہ سے چھٹی دی گئی، 24 سال بعد ان کو چھٹی یاد آئی، اچھی بات ہے، یوم تکبیر ہم سب کا ہے، لیکن یہ بھی سوچئے کہ جس نے بم بنایا عبد القدیر خان، اس کا نام تک کل آفیشیل ڈاکیومنٹیشن میں، کل کسی پریس ریلیز میں، وزیر اعظم شہباز شریف کے ٹویٹ میں کہیں ڈاکٹر قدیر کا نام نہیں تھا۔ ہم اس وجہ سے آج گئے کہ یوم تکبیر کی وجہ سے کل ہیئرنگ نہیں ہو سکی، تو ہمیں ارلی ڈیٹ میں چیف جسٹس صاحب نے پیر کا دن دیا، ٹھیک ہے، پیر کے دن انشاءاللہ کیس ہو جائے گا۔ یہاں جب پہنچے تو ایک عجب تماشا دیکھا، ایک طرفہ تماشا دیکھا کہ عدالت فیصلہ سنانے کی بجائے دوبارہ مانیکا صاحب کو مہلت دے رہی، اور 10 منٹ کی مہلت دی، اور وہ گھنٹے تک تقریباً بولتا رہا وہ آدمی، اور وہ یہ نہیں سوچ رہا تھا کہ اس عدالت میں یہ ہماری بہنیں اور مائیں بیٹھی ہیں،
ہماری خواتین بیٹھی ہیں، لیکن ہم دوبارہ یہ کہتے ہیں جس طرح بیرسٹر غور صاحب نے، عمر ایوب صاحب نے اور شبلی صاحب نے اور ہمارے وکلاء نے یہ بات کی ہے کہ انشاءاللہ، اور ہماری بہن نے کمل شوذب صاحبہ نے بھی، کہ ہم اپنا حوصلہ نہیں ہاریں گے. میں نے عدالت میں اپنے وکلاء کو بھی یہ بات کی، ہمارا کام مقابلہ کرنا ہے. ہم ہر فورم پہ جائیں گے، دلائل میں وزن پیدا کریں گے، ہمارے پاس مضبوط کیس ہے. اور ایک سوال میں ضرور مانیکا صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں بصد احترام، کیونکہ عمر میں مجھ سے بڑے ہیں. آپ کو 5 سال بعد کیسے یاد آیا کہ عدت میں مسئلہ ہے؟ جب شادی ہوئی تھی عمران خان وزیر اعظم نہیں تھے، آپ کسی پریشر میں نہیں تھے، اور جب عمران خان کی حکومت ختم ہوئی آپ کو پونے 2 سال بعد یہ کیس کیسے یاد آیا؟ اس کا مطلب ہے کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ جب آپ کی گرفتاری ہوئی اور اس کے بعد کوئی سافٹ ویئر اپڈیٹ کا مسئلہ تو کہیں نہیں ہے؟ ایسا تو نہیں ہے کہ جیل میں جانے کے بعد کی سافٹ ویئر کی اپڈیشن ہوئی ہے؟ کیونکہ اگر آپ کو تکلیف تھی، اگر آپ کو شکایت تھی تو شادی کے پہلے مہینے، دوسرے مہینے، پہلے سال، دوسرے سال، تیسرے سال، چوتھے سال، 5ویں سال، آخر آپ کو اتنے سال بعد یہ کیسے یاد آیا؟ اس کا مطلب ہے کہ تمام کیسز کی طرح یہ بھی کنکاکٹڈ ہے، یہ بھی جیلی ہے، یہ بھی سازشی کیس ہے، عمران خان کو اندر رکھنے کی کوشش ہے. یاد رکھیے آپ سب جو یہ سب کر رہے ہیں، امت کا لیڈر باہر نکلے گا، شان سے نکلے گا اور واپس وزیر اعظم پاکستان میں جائے گا انشاءاللہ. وزیر اعظم پاکستان اپنے ہاؤس میں جائے گا اور وہاں سے قوم کو لیڈ کرے گا انشاءاللہ. نامنظور نامنظور. صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد و علی محمد. آج بہت ہی افسوسناک دن ہے. بطور وکیل میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جس طرح آج میں نے ابیوز عدالت میں دیکھی ہے، میں نے اپنی وکالت کی زندگی میں ایسا نہیں دیکھا. سخت آرگومنٹس ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن وکلاء کے ذریعے بات ہوتی ہے اور عدالت ریگولیٹ کرتی ہے. میں یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ عدالت کے اندر سابق وزیر اعظم کو، ہمارے تو دوستوں نے باتیں کی ہیں بڑے سوفسٹیکیٹڈ انداز میں، میں صاف انداز میں بات کر رہا ہوں کہ آج سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو عدالت میں جج کے سامنے گالی دی گئی ہے. بہت غلط ہوا ہے، بہت غلط ہوا ہے. آپ اپنے دلائل میں وزن پیدا کریں، آپ گالیاں نہ دیں، آپ ابیوز نہ کریں. اور کیس تو پچھلی پیشی میں ختم ہو چکا تھا. آج تو 9 بجے ہم اس امید میں تھے کہ فیصلہ آئے گا. ہم تو ہائی کورٹ میں تھے. آج ہائی کورٹ میں محترم چیف جسٹس صاحب کے سامنے ہم نے درخواست دی کہ سائفر کیس جو کل لگنا تھا اور یوم تکبیر کی وجہ سے چھٹی دی گئی، 24 سال بعد ان کو چھٹی یاد آئی. اچھی بات ہے، یوم تکبیر ہم سب کا ہے، لیکن یہ بھی سوچئے کہ جس نے بم بنایا عبد القدیر خان، اس کا نام تک کل آفیشیل ڈاکیومنٹیشن میں، کل کسی پریس ریلیز میں، وزیر اعظم شہباز شریف کی ٹویٹ میں کہیں ڈاکٹر قدیر کا نام نہیں تھا. ہم اس وجہ سے آج گئے کہ یوم تکبیر کی وجہ سے کل ہیئرنگ نہیں ہو سکی، تو ہمیں ارلی ڈیٹ میں چیف جسٹس صاحب نے پیر کا دن دیا. ٹھیک ہے، پیر کے دن انشاءاللہ کیس ہو جائے گا. یہاں جب پہنچے تو ایک عجب تماشا دیکھا، ایک طرفہ تماشا دیکھا کہ عدالت فیصلہ سنانے کی بجائے دوبارہ مانیکا صاحب کو مہلت دے رہی، اور 10 منٹ کی مہلت دی اور وہ گھنٹے تک تقریباً بولتا رہا وہ آدمی. اور وہ یہ نہیں سوچ رہا تھا کہ اس عدالت میں یہ ہماری بہنیں اور مائیں بیٹھی ہیں، ہماری خواتین بیٹھی ہیں. لیکن ہم دوبارہ یہ کہتے ہیں جس طرح بیرسٹر غور صاحب نے، عمر ایوب صاحب نے اور شبلی صاحب نے اور ہمارے وکلاء نے یہ بات کی ہے کہ انشاءاللہ، اور ہماری بہن نے کمل شوذب صاحبہ نے بھی، کہ ہم اپنا حوصلہ نہیں ہاریں گے. میں نے عدالت میں اپنے وکلاء کو بھی یہ بات کی، ہمارا کام مقابلہ کرنا ہے. ہم ہر فورم پہ جائیں گے، دلائل میں وزن پیدا کریں گے، ہمارے پاس مضبوط کیس ہے. اور ایک سوال میں ضرور مانیکا صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں بصد احترام، کیونکہ عمر میں مجھ سے بڑے ہیں. آپ کو 5 سال بعد کیسے یاد آیا کہ عدت میں مسئلہ ہے؟ جب شادی ہوئی تھی عمران خان وزیر اعظم نہیں تھے، آپ کسی پریشر میں نہیں تھے، اور جب عمران خان کی حکومت ختم ہوئی آپ کو پونے 2 سال بعد یہ کیس کیسے یاد آیا؟ اس کا مطلب ہے کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ جب آپ کی گرفتاری ہوئی اور اس کے بعد کوئی سافٹ ویئر اپڈیٹ کا مسئلہ تو کہیں نہیں ہے؟ ایسا تو نہیں ہے کہ جیل میں جانے کے بعد کی سافٹ ویئر کی اپڈیشن ہوئی ہے؟ کیونکہ اگر آپ کو تکلیف تھی، اگر آپ کو شکایت تھی تو شادی کے پہلے مہینے، دوسرے مہینے، پہلے سال، دوسرے سال، تیسرے سال، چوتھے سال، 5ویں سال، آخر آپ کو اتنے سال بعد یہ کیسے یاد آیا؟ اس کا مطلب ہے کہ تمام کیسز کی طرح یہ بھی کنکاکٹڈ ہے، یہ بھی جیلی ہے، یہ بھی سازشی کیس ہے، عمران خان کو اندر رکھنے کی کوشش ہے. یاد رکھیے آپ سب جو یہ سب کر رہے ہیں، امت کا لیڈر باہر نکلے گا، شان سے نکلے گا اور واپس وزیر اعظم پاکستان میں جائے گا انشاءاللہ. وزیر اعظم پاکستان اپنے ہاؤس میں جائے گا اور وہاں سے قوم کو لیڈ کرے گا انشاءاللہ. نامنظور نامنظور. صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد و علی محمد. آج
बहुत ही अफसोसनाक दिन है। बतौर वकील मैं ये कह रहा हूँ कि जिस तरह आज मैंने अब्यूज़ अदालत में देखी है, मैंने अपनी वकालत की ज़िंदगी में ऐसा नहीं देखा। सख्त आर्गूमेंट्स होते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन वकला के ज़रिए बात होती है और अदालत रेगुलेट करती है। मैं ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि अदालत के अंदर साबिक वज़ीर आज़म को, हमारे तो दोस्तों ने बातें की हैं बड़े सोफिस्टिकेटेड अंदाज में, मैं साफ अंदाज में बात कर रहा हूँ कि आज साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को अदालत में जज के सामने गाली दी गई है। बहुत गलत हुआ है, बहुत गलत हुआ है। आप अपने दलाइल में वजन पैदा करें, आप गालियां ना दें, आप अब्यूज़ ना करें। और केस तो पिछली पेशी में ख़त्म हो चुका था। आज तो 9 बजे हम इस उम्मीद में थे कि फैसला आएगा। हम तो हाई कोर्ट में थे। आज हाई कोर्ट में मोहतरम चीफ जस्टिस साहब के सामने हमने दरख्वास्त दी कि साइफर केस जो कल लगना था और यौम तकबीर की वजह से छुट्टी दी गई। 24 साल बाद इनको छुट्टी याद आई, अच्छी बात है, यौम तकबीर हम सबका है। लेकिन ये भी सोचिए कि जिसने बम बनाया अब्दुल कदीर खान, उसका नाम तक कल ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन में, कल किसी प्रेस रिलीज में, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ट्वीट में कहीं डॉक्टर कदीर का नाम नहीं था। हम उस वजह से आज गए कि यौम तकबीर की वजह से कल हियरिंग नहीं हो सकी, तो हमें अर्ली डेट में चीफ जस्टिस साहब ने पीर का दिन दिया। ठीक है, पीर के दिन इंशाल्लाह केस हो जाएगा। यहाँ जब पहुँचे तो एक अजब तमाशा देखा, एक तुरफा तमाशा देखा कि अदालत फैसला सुनाने की बजाय दोबारा मानेका साहब को मोहलत दे रही है। 10 मिनट की मोहलत दी और वो घंटे तक तकरीबन बोलता रहा वो आदमी, और वो ये नहीं सोच रहा था कि उस अदालत में ये हमारी बहनें और माएँ बैठी हैं, हमारी ख़वातीन बैठी हैं। लेकिन हम दोबारा ये कहते हैं, जिस तरह बैरिस्टर गौर साहब ने, उमर यूब साहब ने और शिबली साहब ने और हमारे वकला ने ये बात की है कि इंशाल्लाह, और हमारी बहन ने कमल शोजब साहिबा ने भी, कि हम अपना हौसला नहीं हारेंगे। मैंने अदालत में अपने वकला को भी ये बात की, हमारा काम मुकाबला करना है। हम हर फोरम पे जाएंगे, दलाइल में वजन पैदा करेंगे, हमारे पास मजबूत केस है। और एक सवाल मैं ज़रूर मानिका साहब से पूछना चाहता हूँ, बसद एहतराम, क्योंकि उम्र में मुझसे बड़े हैं। आपको 5 साल बाद कैसे याद आया कि इद्दत में मसला है? जब शादी हुई थी इमरान खान वज़ीर आज़म नहीं थे, आप किसी प्रेशर में नहीं थे। और जब इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हुई, आपको पौने 2 साल बाद ये केस कैसे याद आया? इसका मतलब है कहीं ऐसा तो नहीं है कि जब आपकी गिरफ्तारी हुई और उसके बाद कोई सॉफ्टवेयर अपडेट का मसला तो कहीं नहीं है। ऐसा तो नहीं है कि जेल में जाने के बाद की सॉफ्टवेयर की अपडेशन हुई है। क्योंकि अगर आपको तकलीफ थी, अगर आपको शिकायत थी, तो शादी के पहले महीने, दूसरे महीने, पहले साल, दूसरे साल, तीसरे साल, चौथे साल, 5वें साल, आखिर आपको इतने साल बाद ये कैसे याद आया? इसका मतलब है कि तमाम केसेस की तरह ये भी कंकॉक्टेड है, ये भी जेली है, ये भी साजिशी केस है, इमरान खान को अंदर रखने की कोशिश है। याद रखिए आप सब जो ये सब कर रहे हैं, उम्मत का लीडर बाहर निकलेगा, शान से निकलेगा और वापस वज़ीर आज़म पाकिस्तान में जाएगा इंशाल्लाह। वज़ीर आज़म पाकिस्तान अपने हाउस में जाएगा और वहाँ से कौम को लीड करेगा इंशाल्लाह। नामंजूर नामंजूर। वसल्ले वसल्लम मुबारक अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज बहुत ही अफसोसनाक दिन है। बतौर वकील मैं ये कह रहा हूँ कि जिस तरह आज मैंने अब्यूज़ अदालत में देखी है, मैंने अपनी वकालत की ज़िंदगी में ऐसा नहीं देखा। सख्त आर्गूमेंट्स होते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन वकला के ज़रिए बात होती है और अदालत रेगुलेट करती है। मैं ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि अदालत के अंदर साबिक वज़ीर आज़म को, हमारे तो दोस्तों ने बातें की हैं बड़े सोफिस्टिकेटेड अंदाज में, मैं साफ अंदाज में बात कर रहा हूँ कि आज साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को अदालत में जज के सामने गाली दी गई है। बहुत गलत हुआ है, बहुत गलत हुआ है। आप अपने दलाइल में वजन पैदा करें, आप गालियां ना दें, आप अब्यूज़ ना करें। और केस तो पिछली पेशी में ख़त्म हो चुका था। आर्गुमेंट्स कंप्लीट हो चुके थे। इस केस में प्रोसिक्यूशन की तरफ से भी आर्गुमेंट्स कंप्लीट हो चुके थे। आज 9 बजे इस्तदा की गई कि कुछ गुजारिशात करेंगे प्रोसिक्यूशन वाले, इसलिए केस को 10:30 बजे के लिए रखा गया। 10:30 बजे इस मरतबा फिर लास्ट टाइम की तरफ जिस तरह कोर्ट में एक मरतबा हुआ था, कंप्लेनेंट खावर मानेका खुद आया, अदालत को वो कह रहे हैं कि मुझे 10 मिनट का टाइम चाहिए। अदालत ने अपने प्रोसीडिंग रेगुलेट करने बड़ी उम्मीद से कि आज ऑर्डर अनाउंस होगा,
اس لیے عدالت نے اس کو 10 منٹ کے لیے نہیں بلکہ پورے آدھے گھنٹے کا ٹائم دیا. اس نے بڑی غیر اخلاقی گفتگو کورٹ کے اندر کی ہے، ایسے الفاظ ادا کیے جو ہم اس کیمرے کے سامنے بتا نہیں سکتے. 11 مرتبہ اس نے ڈیم کا لفظ استعمال کیا، 11 مرتبہ اس نے ہل کا لفظ استعمال کیا. ہم نے جج صاحب سے ریکویسٹ کی کہ پروسیڈنگ آپ نے کنڈکٹ کرنے ہیں، اتنے سارے لوگ آئے ہوئے ہیں، ہم انصاف کی خاطر، اس کیس کے آخری فیصلے کی خاطر کہ آج یہ کنکلوڈ ہو اور آپ کی طرف سے ججمنٹ اناؤنس ہو، اس کے لیے ہم خاموش ہیں. آخر میں جج صاحب پہ پریشر ڈالا گیا، یہ ایک پری پلان کی طرح ہوا ہے. جج صاحب کو کہا گیا کہ یہ کیس آپ نہ سنیں. اس طریقے سے درخواست پہلے جو آئی تھی وہ جج صاحب نے ڈسمس کر دی تھی. اس کے خلاف کمپلیننٹ خاور مانیکا ہائی کورٹ نہیں گئے تھے. اس لیے آج جج صاحب نے یہ آرڈر کیا ہے کہ میں ہائی کورٹ کو لیٹر لکھتا ہوں، آج ہی لیٹر جائے گا، ہائی کورٹ فیصلہ کرے گی کہ یہ کیس دوبارہ میں نے سننا ہے یا کسی اور جج نے سننا ہے. ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں یہ انصاف نہیں ہے، یہ ناانصافی ہے، یہ فنڈامنٹل اصولوں کے اور بنیادی حقوق کے منافی ہے، یہ انصاف کا قتل ہے. اس کے لیے انتظار کرتے رہے. میں نے ہم نے جج صاحب سے ریکویسٹ کی کہ آپ ججمنٹ کو سسپینڈ کر لیں، آپ سینٹنس کو سسپینڈ کر لیں. یہ وہ تاریخی کیس ہے جو صرف 2 دن میں کمپلیٹ ہو چکا تھا، جس میں ایویڈنس کی کراس ایگزامینیشن کی اجازت نہیں دی گئی تھی. اس میں ہمیں ایویڈنس پروڈیوس کرنے کی اجازت نہیں دی گئی ہے. یہ ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن بوگس اور بیس لیس کیس ہے. لیکن جج صاحب نے آج وہ بھی سسپینڈ نہیں کیا. عدلیہ سے ہم بڑے امیدیں لگائے بیٹھے ہیں، عدلیہ کے آزادی کے لیے ہم کوششیں کرتے ہیں. اب ہماری اسلام آباد ہائی کورٹ سے استدعا ہے کہ اگر وہ لیٹر آپ کے پاس آیا ہے تو ہمارے ساتھ بھی ایسا ہوا تھا. جب کیس ایون ریکیوز بھی ہوا تو جج صاحب نے 10 بجے آرڈر کیا کہ میں ریکیوز کرتا ہوں، 2 بجے اپنا جج کے سامنے پیش ہو جائے. اور جب ہم 2 بجے جج کے سامنے پیش ہوئے وہاں درخواست سے ڈسمس ہو گئی تھی. یہ سارا پلی پین ہے، یہ غیر آئینی، غیر قانونی ہے اور یہ انصاف کا قتل ہے. جی پلیز. جی شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جس طرح کہ بیرسٹر گوہر نے آپ کو بتایا، کہ کس طرح سے آج کی جو پروسیڈنگز تھیں، کس طرح سے ہماری سائڈ نے پورا موقع دیا، ایک خاص ڈیکورم سے ہم نے بیہیو کیا. لیکن جس طرح سے خاور مانیکا نے بری زبان استعمال کی، یہ تو جو انہوں نے بات کی ہے وہ تو بہت ڈیسنٹ ورڈز ہیں، لیکن انہوں نے بڑی فحش باتیں کی جس کو کہ کورٹ کے ڈیکورم اور جج صاحب کو اس کو روک دینا چاہیے تھا. کیونکہ جو گفتگو وہ کر رہے تھے اور جو وہ خان صاحب پہ جس طرح کی وہ باتیں کر رہے تھے وہ انتہائی اخلاق سے گری ہوئی باتیں تھیں. دوسری بات یہ کہ ہمیں بڑا افسوس ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں معلوم ہے کہ اس وقت عدلیہ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے. ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ اس وقت عدالتوں پہ کافی پریشر ہے. لیکن کل جب تاریخ لکھی جائے گی تو وہی جج سرخرو ہوں گے اور وہی جج ہوں گے جو کہ اپنی نواسوں کو، پوتوں کو اور آنے والی نسلوں کو اپنے لیے ذریعہ یا فخر بنائیں گے یا ایک ذریعہ ایک ہزیمت بنائیں گے یا رسوائی بنائیں گے. اس لیے یہ بڑا اہم ہے کہ انصاف کے منصب پہ بیٹھ کر آپ کو انصاف کرنا چاہیے. انصاف کا مطلب یہ ہے کہ فوراً جب تک اور نظر بھی آئے انصاف ہوتا ہوا، اور یہ جو چیزیں ڈیلینگ ٹیکٹکس ہیں اس سے مقصد صرف اور صرف جو پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز ہیں ان کو آگے ڈیلے کرنا تاکہ ان کی ضمانتیں نہ ہو سکیں اور ان کو ریلیف نہ مل سکے. آخر میں بات یہ ہے کہ دیکھیں جی، جو ملک جس صورتحال سے گزر رہا ہے، جو سیاسی عدم استحکام ہے، وہ سیاسی عدم استحکام کی ضامن صرف عدالتیں ہی ہو سکتی ہیں. عدالتوں پہ ایک بھاری بوجھ ہے کہ وہ انصاف کریں، اور اس ملک میں جو سیاسی بنیادوں پر بنائے ہوئے کیسز ہیں، خاص طور پہ خان صاحب پہ اور بشرا بیوی پہ، اور اگر آپ یہ دیکھیں کہ وہ لوگ جنہوں نے یہ کیس بنایا ہے
اس سے پورے پاکستان کی خواتین کی توہین ہوئی ہے. وہ کئی لوگ جو کہ چاہے وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوں کہیں پہ بھی بیٹھے ہوں ان کو ایکسپوز کر دیا ہے کہ ان کی شادیوں کو بھی کسی بھی وقت اس پہ سوالات اٹھائے جا سکتے ہیں اور اس کو متنازع بنایا جا سکتا ہے. پورے پاکستان کو معلوم ہے کہ یہ سیاسی بنیادوں پہ بنائے ہوئے کیسز ہیں اور انشاءاللہ ہم اپنے انصاف یہاں کی عدالتوں سے بھی طلبگار ہیں اور جو سب سے بڑا اوپر انصاف دینے والا ہے ہم اس پہ اپنا یقین رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی دیر ہو جلدی ہو انشاءاللہ ہمیں انصاف ملے گا. عمران خان سرخرو ہوگا اور انشاءاللہ وہ عوام میں دوبارہ ہوں گے. شکریہ. میں صرف یہاں پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے ساتھیوں نے یہاں پہ بات کر لی ہے. میں مختصراً 2 پوائنٹ کروں گا. یہ ایک بھونڈی سازش تھی کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو اور بشرا بی بی کو پابند سلاسل رکھنے کی. یہ کیس ختم ہو چکا ہے, یہ اپنی موت مر چکا ہے. دوسری اہم بات, آج فیصلہ آ جانا تھا, آج یا کل میں فیصلہ آ جانا تھا اور واضح تھا کہ ان کے پاس حقائق میں کچھ نہیں تھا اور یہ اس چیز کو پرولونگ کرنے کی ناکام سازش ہے. دوسری اہم بات, ہمارے یہاں پہ خواتین ونگ کی صدر بھی موجود ہیں, کنول شوذب صاحبہ, ہماری خواتین بھی, ہمارے وکلاء بھی موجود تھے. الحمدللہ مجھے اپنے ساتھیوں پہ فخر ہے, اپنے وکلاء پہ, اپنی خواتین بہنوں پہ. جس طرح کی اشتعال انگیز وہاں پہ گفتگو مانیکا صاحب نے کی, پر یہاں پہ ہمارے ساتھیوں نے بہت تدبر کا مظاہرہ کیا, بہت ہی زیادہ پیشنس کا مظاہرہ کیا, کیونکہ ہمارا جو مشن ہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی امیجیٹ رہائی ہے. اس کے لیے ہم نے کڑوا گھونٹ بھی پیا, ہم لوگ چپ رہے اور کمرہ عدالت میں پن ڈراپ سائلنس میں ساری باتیں ہم نے سنی. اور یہ ہماری کوئی کمزوری نہیں ہے, یہ ہماری طاقت ہے, یہ پاکستان تحریک انصاف کا ڈسپلن ہے. الحمدللہ اس سے آگے جس ملک میں رول آف لا, آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگی, وہ ملک میں واضح طور پہ کہہ سکتا ہوں وہاں پہ بدقسمتی کے ساتھ ترقی نہیں ہوگی. آج ہماری استدعا ہے اس جوڈیشری سے کہ آپ نے انگریزی میں کہتے ہیں پلیز سٹیپ اپ, آپ مظاہرہ کریں اپنی جرت کا, جس طرح کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 جج صاحبان نے جرت کا مظاہرہ کیا اور انہوں نے خط لکھا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو, انہوں نے خط لکھا چیف جسٹس آف پاکستان کو, اور انہوں نے کہا کہ ایجنسیز کی مداخلت کو ختم کرنا چاہیے عدالتی امور میں. وہی ہم لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں, اسی طرح کی جرت کا مظاہرہ آج یہاں پہ ججز کو کرنا چاہیے اور جج صاحب کو کرنا چاہیے. بہت شکریہ جی. اور بشرا بی بی کی طرف سے آرگومنٹس کمپلیٹ ہو چکے تھے. اس کیس میں پراسیکیوشن کی طرف سے بھی آرگومنٹس کمپلیٹ ہو چکے تھے. آج 9 بجے استدعا کی گئی کہ کچھ گزارشات کریں گے پراسیکیوشن والے, اس لیے کیس کو 10:30 بجے کے لیے رکھا گیا. 10:30 بجے اس مرتبہ پھر لاسٹ ٹائم کی طرف جس طرح کورٹ میں ایک مرتبہ ہوا تھا, کمپلیننٹ خاور مانیکا خود آیا. عدالت کو وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے 10 منٹ کا ٹائم چاہیے. عدالت نے اپنے پروسیڈنگ ریگولیٹ کرنے برس امید سے کہ آج آرڈر اناؤنس ہوگا, اس لیے عدالت نے اس کو 10 منٹ کے لیے نہیں بلکہ پورے آدھے گھنٹے کا ٹائم دیا. اس نے بڑی غیر اخلاقی گفتگو کورٹ کے اندر کی ہے, ایسے الفاظ ادا کیے جو ہم اس کیمرے کے سامنے بتا نہیں سکتے. 11 مرتبہ اس نے ڈیم کا لفظ استعمال کیا, 11 مرتبہ اس نے ہل کا لفظ استعمال کیا. ہم نے جج صاحب سے ریکویسٹ کی کہ پروسیڈنگ آپ نے کنڈکٹ کرنے ہیں, اتنے سارے لوگ آئے ہوئے ہیں, ہم انصاف کی خاطر, اس کیس کے آخری فیصلے کی خاطر کہ آج یہ کنکلوڈ ہو اور آپ کی طرف سے ججمنٹ